زنا کی کیا حد ہے، سزا کیا ہے؟ غیر شادی شدہ زانی یا زانیہ اس کی سزا 100 کوڑے، اور اگر کوئی الزام لگائے اور ثبوت پیش نہ کر سکے، 4 گواہ نہ لا سکے، تو قذف کی حد کیا ہے؟ 80 کوڑے۔ اس کے بعد اصل میں جو زنا کا سد باب کرنے کے لیے احکام ہے وہ آئے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتاً غیر بیوتکم حتی تستانسوا وتسلموا علی اہلھا ذلکم خیر لکم لعلکم تذکرون۔ اہل ایمان، مت ہرگز مت داخل ہو اپنے گھروں کے علاوہ کسی اور گھر میں جب تک کہ تم ان کے ساتھ مانوس نہ ہو جاؤ، اذن نہ لے لو، ان پر سلام نہ کرو، یہی تمہارے لیے خیر بہتر ہے۔ اس کے بعد تفصیل آئی ہے، اس میں میں اس وقت نہیں جا رہا ہوں۔ اگر کوئی شخص تمہارے گھر میں بغیر اجازت کے داخل ہو جائے اور تم اس کی سزا کے طور پر اس پر کنکریاں پھینکو اور اس کی آنکھ پھوٹ جائے کنکری سے، تو تم پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ بغیر اجازت کے گھر میں آ گیا ہے، بغیر اذن کے، بغیر استئذان کے کنکریاں مارو اور کنکری سے آنکھ پھوٹ جائے، فما کان علیک من جناح، کوئی حرج نہیں۔ اسی طرح آیا ہے، من اطلع دار قوم بغیر اذنہم ففقوا عینہ فقد حضرت عینہ، یہ ابو داؤد کی روایت ہے۔ جو شخص بغیر اذن لیے کسی کے گھر میں داخل ہوا ہے اور اگر اس نے اس کی آنکھ پھوڑ دی تو اس کے اوپر کوئی ہرجانہ نہیں ہے، کوئی اس کی دیت نہیں، کوئی ہرجانہ نہیں۔ اجازت لینے کے ضمن میں کیا ہے؟ حضور نے طریقہ بتایا، 3 مرتبہ پکارنے کی حد مقرر کر دی اور فرمایا اگر 3ری مرتبہ پکارنے پر بھی جواب نہ آئے تو واپس ہو جاؤ۔ قرآن میں بھی ہے، اذا قیل لکم ارجعوا فارجعوا، اگر تم وہ کہتے چلے جاؤ، ملاقات نہیں ہو سکتی، چلے جاؤ۔ ہاں اگر آپ ٹائم لے کر آئے ہیں تب بات دوسری ہے، پھر تو اس کو ملنا ہے، لیکن آپ ایسے ہی پہنچ گئے ہیں، پتہ نہیں وہ اپنی کس مصروفیت میں ہے، آپ کا حق نہیں ہے کہ وہ آپ کو ریسیو کرے اور آپ سے بات کرے۔ اذا قیل لکم ارجعوا فارجعوا، اور برا نہ مانو کہ میرا یہ معاملہ کیا، میں آیا تھا اور مجھے جو ہے مجھ سے ملاقات نہیں کی، نہیں۔ اور اس سلسلے میں ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہے، ایک مرتبہ آپ حضرت سعد ابن عبادہ کے ہاں گئے اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کر 2 دفعہ اجازت طلب کی، مگر اندر سے جواب نہ آیا۔ 3ری مرتبہ جواب نہ ملنے پر آپ واپس ہو گئے، حضرت سعد اندر سے دوڑ کر آئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ میں آپ کی آواز سن رہا تھا مگر میرا جی چاہتا تھا کہ آپ کی زبان مبارک سے میرے لیے جتنی بار بھی سلام و رحمت کی دعا نکل جائے اچھا ہے، 3ری مرتبہ بھی آپ کہیں۔ پھر دوڑ کر آئے اور لپٹ گئے حضور سے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ ہے استیذان کا معاملہ۔ اب آ رہی ہے اصل آیت، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذالک ازکا لہم ان اللہ خبیر ما یصنعون وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن ویحفظن فروجہن ولا یبدین زینتہن الا ما ظہر منہا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ أَوْ آبَائِهِنَّ أَوْ آبَاءِ بُعُولَتِهِنَّ أَوْ أَبْنَائِهِنَّ أَوْ أَبْنَاءِ بُعُولَتِهِنَّ أَوْ إِخْوَانِهِنَّ أَوْ بَنِي إِخْوَانِهِنَّ أَوْ بَنِي أَخَوَاتِهِنَّ أَوْ نِسَائِهِنَّ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُنَّ أَوِ التَّابِعِينَ غَيْرِ أُولِي الْإِرْبَةِ مِنَ الرِّجَالِ أَوِ الطِّفْلِ الَّذِينَ لَا يَظْهَرُوا عَلَى عَوْرَاتِ النِّسَاءِ وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ من زینتہن وتوبوا الى اللہ جميعا ایہا المؤمنون لعلکم تفلحون۔ یہ لمبی آیت ہے۔ اہل ایمان، اے نبی کہہ دیجئے اہل ایمان مردوں سے اپنی نگاہیں نیچی رکھا کریں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، یہی ان کے لیے زیادہ پاکیزہ عمل ہے۔ ان اللہ خبیر بما یصنعون، اور جو کچھ وہ کر رہے ہیں اللہ اس سے واقف ہے۔ وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ، اور مومن عورتوں سے بھی کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نگاہیں جو ہیں نیچی رکھا کریں، وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا، اور اپنی زینت کو ظاہر نہ کیا کریں سوائے اس کے کہ جو بالکل ظاہر ہو جائے، از خود ظاہر ہو۔ دیکھیے سب سے پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ گھر کے اندر کا پردہ ہے،
نگاہیں نیچی رکھنا گھر کے مرد بھی اور گھر کی عورتیں بھی. یہ کیوں کہا گیا؟ آج آپ کے علم میں نہیں ہوگا انسیسٹ, انسیسٹ کس قدر تیزی سے پھیل رہا ہے مغرب کے اندر. انسیسٹ کہتے ہیں باپ کا اپنی بیٹی سے ملوث ہو جانا, ماں کا اپنے بیٹے سے ملوث ہو جانا, بہن بھائیوں کا آپس میں زناکاری کرنا, یہ انسیسٹ کہلاتا ہے. اس وقت امریکہ میں سب سے زیادہ جو پریکٹس ہے وہ سائیکیٹرسٹ کی ہے. بڑی فیسیں ہیں, بڑی دوائیں ہیں, جو فارماسیوٹیکل انڈسٹری ہے اس میں بھی سب سے زیادہ فلریشنگ وہ دوائیں ہیں کہ جو ذہنی امراض کی ہیں. اور مجھ سے وہاں کئی سائیکیٹرسٹ نے کہا ذہنی امراض کا سب سے بڑا سبب انسیسٹ ہے. بیٹی سے زنا کیا ہے باپ نے, بیٹی کے دل پر جو داغ لگ گیا ہے اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں رہتا. بہن سے زنا کیا بھائی نے, اور یہ نہ سمجھیے کہ آپ کے ہاں نہیں ہو رہا, یہ وبا آ چکی ہے. کہیں آپ نے اخبار میں پڑھا ہوگا بیٹی نے جا کر تھانے میں خبر دی کہ باپ نے میرے ساتھ یہ حرکت کی. یہ ساری چیزیں آج ہو رہی ہیں ہمارے, اس لیے کہ جب زنا کے جو دوائی ہیں, دائیات ہیں, جو زنا کی ترغیب ہے وہ پھیلی ہوئی ہوگی, عام ہوگی, تو راستے نکالے گا. گھروں میں مرد بھی اپنی نگاہیں نیچی رکھیں. کیا مطلب؟ باپ بھی اپنی بیٹی کو گھور کر نہ دیکھے. بیٹی بیٹی ہے, لڑکی ہے. جوان بھائی بھی اپنی جوان بہن کو گھور کر نہ دیکھے, نگاہیں نیچی رکھو. یہ نگاہیں نیچی رکھنا بازار میں چلتے ہوئے نہیں ہے, وہ تو سوسائڈ ہو جائے گی, موت آ جائے گی, کوئی گاڑی آپ کو روم دے گی. یہ گھر کے اندر ہے, اور اس لیے ہے کہ بہرحال باپ مرد ہے, بیٹی عورت ہے. میں نے آپ کو فرائیڈ کی بات بتا دی ہے, وہ تو کہتا ہی ہے کہ باپ اگر محبت بری نگاہ بیٹی پر ڈال رہا ہے اس میں سیکس ہے, سیکس کا جذبہ ہے. اگر ماں بیٹے پر محبت بری نگاہ ڈال رہی ہے تو سیکس ہے, ایڈیپس کمپلیکس مشہور ہے اس کا. لیکن اپنی جگہ یہ ہے کہ باپ مرد ہے, بیٹی عورت ہے, بھائی مرد ہے, بہن عورت ہے. لہذا گھروں کے اندر بھی اپنی نگاہوں کو نیچا رکھو. میں آپ کو قول سنا چکا ہوں مولانا فراہی کا. اسلائی صاحب نے کہا جب مولانا فراہی نے مجھ سے یہ کہا کہ اصل میں سورہ احزاب میں گھر کے باہر کا پردہ ہے اور سورہ نور میں گھر کے اندر کا پردہ ہے, تو کہتے میری آنکھیں کھل گئی اور چابی مل گئی, کلید مل گئی ان آیات کو سمجھنے کی, ان کی اصل پس منظر کو, حقیقت کو جاننے کا راستہ کھل گیا. تو یہ جو ہے غز بصر, یہ باہر کے لیے نہیں ہے, یہ گھر کے اندر کے لیے. بیٹی کا آخر جوان ہو رہی ہے, اس کے سینے کے اوپر کچھ ابھار آ رہا ہے, اس کو گھور کر مت دے, نگاہ نیچے کرو. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذلک ازکی لہم ان اللہ خبیر بما یصنعون. نوٹ کر لیجئے کہ یہ کہاں ہو رہا ہے, گھر میں داخلے کے بعد. گھر میں داخلہ اجازت سے, اور داخلہ ہوگا صرف محرموں کا, گھر کے اندر جو ہے وہ نامحرم تو نہیں آئے گا. یہ میں آگے بیان کر رہا ہوں. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ مِنْ فُرُوجِهِنَّ, اور کہہ دیجئے مومن عورتوں سے بھی کہ وہ بھی اپنی نگاہیں جھکا کر رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. اس ٹکڑے پر بڑا قیل و قال ہے جدید مفکرین اور جدید دانشوروں نے کہ وہ اپنی زینت ظاہر نہ کرے سوائے اس کے جو خود ظاہر ہو جائے. وہ کہتے ہیں اس میں چہرہ بھی شامل ہے, اور جب چہرہ شامل ہے تو اس کا مطلب چہرے کا پردہ نہیں ہے. لا ولا قوت الا باللہ. آپ کو بہت سے حضرات نے وہ پڑھی ہوگی بحث جو جنگ میں ہو گئی تھی. ایک صاحب وہ انسٹیٹیوٹ آف پالیسی اسٹڈیز, اس کے اسکالر ہیں, ریسرچ کا, انہوں نے لکھ دیا کہ الا ما ظہر منہا میں چہرہ ظاہر ہے, شامل ہے, لہذا پردہ نہیں ہے. اور ارشاد احمد حقانی صاحب نے بھی زوردار اس کے اوپر جو ہے وہ تائید لکھ دی,
اور گویا کہ کہا کہ اب تو مسئلہ ہی طے ہو گیا. جب ایک ریسرچ اسکالر کہہ رہا ہے تو یہ مولوی بلاٹے جو کہتے پڑھتے ہیں کہ یہ عورتوں کا عورت کا جو چہرے کا پردہ ہے, یہ تو بات ختم ہو گئی, دی میٹر از کلنچ. میں نے صرف ایک جواب دیا کہ اس شخص نے جو بڑا ریسرچ اسکالر تھا پہلے یہ لکھا ہے کہ سورہ نور کی ان آیات میں سطر کے احکام آ رہے ہیں, تو پھر یہاں پردے کا چہرے کا معاملہ کیا ہو؟ سطر میں تو پردہ چہرہ شامل نہیں ہے. محرموں سے پردہ کیا ہے؟ محرموں سے, اس کا نام سطر ہے. عورت کا پورا جسم سطر ہے سوائے چہرے کی ٹکیا اور یہ ہاتھ اور یہ پاؤں, بس. کیا مطلب ہے؟ بھائی بھی نہیں دیکھ سکتا بہن کے جسم کا کوئی اور حصہ, باپ بھی نہیں دیکھ سکتا بیٹی کے جسم کا کوئی حصہ. یہ سطر ہے, سطر. سطر محرموں سے پردہ ہے. اس سے آگے صرف شوہر یا حسب ضرورت طبیب سرجن, بس یہ محرموں کا پردہ. گھر میں عورت رہے گی تو سطر کے ساتھ رہے گی, محرم آئیں گے, چچا اس کا محرم ہے آئے گا, لیکن وہ بھی تو مرد ہے نا, چہرہ تو نہیں ڈھانپے گی اس لیے کہ محرم ہے, لیکن باقی جسم سطر. عورت کا پورا جسم سطر ہے سوائے چہرے کی ٹکیا, بال بھی سطر میں شامل ہیں. سر پر وہ سکارف جو آج کل بنا ہوا ہے بہت بڑا مسئلہ, انہوں نے چہرے کو نکال دیا, صرف سکارف سمجھا ہوا پر حجاب کہتے ہیں, حالانکہ وہ حجاب پورا تو نہ ہوا, وہ صرف ایک حصہ ہے, لیکن ایک حصہ صحیح ہے. سر کے بال جو ہے وہ چھپے ہونے چاہیے, یہ سطر میں شامل ہے. چہرے کی ٹکیا ہے جو سطر سے باہر ہے, ہاتھ ہے پہنچوں سے باہر, اور پیر ہے ٹخنوں سے نیچے, بس. اللہ اللہ خیر سے. تو فرمایا ما ظہر منہا من زینت ہن میں الا ما ظہر منہا میں کیا کیا چیزیں آ سکتی ہیں. دیکھیے اگر عورت پوری کی پوری برقعے کے اندر ملبوس ہے, چہرے پر بھی نقاب ہے, آنکھوں کے آگے بھی یا جالی ہے یا کوئی چشمہ ہے, تو پھر بھی اس کے حسن کا ایک حصہ وہ ہے جو ظاہر ہے. اگر طویل القامت ہے, قد و قامت, یہ حسن کا حصہ ہے کہ نہیں, وہ کہاں چھپائے گی؟ اور غالب نے جو شعر کہا ہے, تیرے سرو قامت سے ایک قد آدم قیامت کے فتنے کو کم دیکھتے ہیں. سرو قد عورت, اسی طرح جسم سے ڈول ہے, اکہرا بدن ہے, یہ تو نہیں چھپے گا. عورت موٹی ہے, کیسی ہے, جسم جو غیر متناسب ہے, یہ تو نہیں چھپے گا. متناسب ہے اعضا, قد قداور ہے, اکہرا بدن ہے, یہ ہے وہ چیزیں کہ جو حجاب کے سلسلے میں ما ظہر منہا, یہاں ہو رہا ہے کہ جو سطر کے سلسلے میں ہے ما ظہر منہا زینت کا, اور وہ چہرہ ہے. لیکن اب اس میں ایک اور بات, ولیضربن بخمرہن علی جیوبہن, یہ بھی گھر کے اندر کی بات ہو رہی ہے. چونکہ میں پہلے بتا چکا ہوں, جلباب ہوتا تھا جب گھر سے باہر نکلتی تھی عورت, تو وہ اپنی چادر لپیٹتی تھی اپنے گرد, چہرہ نہیں ڈھانپتی تھی. صرف چہرے کا حکم دیا گیا اس کے ذمن میں, وہ سورہ عذاب کی آیت ہے, وہ رہ گئی, وہ میں بیان کروں گا. اور خمار اوڑھنی ہوتی تھی جو گھر میں اوڑھتی تھی, گھر میں ظاہر بات ہے کہ جلباب تو نہیں لیا جا سکتا, آخر گھر کا کام کاج کرنا ہے, ہلکی سی اوڑھنی تو وہ گھر میں. لیکن فرمایا ول یدربن بخمرہن علی جیوبہن, اور انہیں چاہیے کہ اپنی اوڑھیوں کے بکل, اوڑھنیوں کے اپنے سینوں کے اوپر, گریبانوں کے اوپر بھی مار لیا کریں, تاکہ یہ سینے کے جو ابھار ہیں ان کو ایک ایڈیشنل کور مل جائے. الحلقات تحفظني بآيات من القرآن, هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان, هي الحلقات تحفظني.